अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, खबर की असल खबर के साथ समीर कुरैशी आपकी खिदमत में हाजिर है। एक बार फिर पुलिस के अंदर पसंद नापसंद का सिलसिला शुरू हो चुका है। अब एडिशनल आईजी कराची की जानिब से एक लिस्ट जारी हुई है जिसमें ये कहा गया है कि ये साबिक एसएचओज़ या पुलिस अफसरान जो थे ये करप्शन में मुलविस थे। यानी इस लिस्ट के जारी करने का मकसद ही यही कि इनको आइंदा एसएचओज़ ना लगाया जाए। तो ये लिस्ट आप चलते हुए देख भी रहे होंगे, ये हमारी स्क्रीन पे चल रही है लिस्ट। इसमें बड़े नाम दिए गए हैं और हैरत की बात है कि उनके नाम दिए गए हैं जो कि किसी वक्त बड़े रिवार्ड्स दिए गए उनको, या तो हम कहेंगे कि साबिक आईजी सिंध या एडिशनल आईजी कराची जो थे वो बेवकूफ़ थे जो इनको इतने बड़े बड़े रिवार्ड दे के चले गए, या फिर ये आईजी सिंध और एडिशनल आईजी कराची बहुत समझदार हैं जो इनके नाम इन फहरिस्तों में डाल रहे हैं। हमें नहीं पता इनको गाइड कौन कर रहा है, यानी गाइड भी तो कोई कर ही रहा होगा कि ये एसएचओज़ ऐसे हैं, या स्पेशल ब्रांच की रिपोर्टों पे कार्रवाई हो रही है, या क्या हो रही है। अगर स्पेशल ब्रांच की रिपोर्टों पे कार्रवाई हो रही होती तो हम आपको मज़ीद 50 ऐसे एसएचओज़ के नाम बता सकते हैं, या उन पुलिस अफसरान के जो करप्शन में मुलविस हैं जिनके नाम ही नहीं हैं। पहले हम आपको नाम बताएं, उसके बाद हम फिर मज़ीद बात करेंगे। ये जिनके नाम दिए गए हैं 41 एसएचओज़ के नाम दिए गए हैं। 41 जो माजी में एसएचओज़ रहे हैं या पुलिस अफसरान हैं जिनके हम नाम बताएं आपको। कमर अब्बास, राजा तनवीर, सरफराज आनाई, यासीन गुज्जर, गुलाम हुसैन कुराई, शब्बीर, नफीसुर-रहमान, सुहेल खासखेली, अमीन मुगल, फैसल जाफरी, रशीद लोधी, मोहम्मद अली मरवत, रिजवान तनोली, एजाज खान, मोहम्मद मिठल, लियाकत कांधरो, जाहिद सुमरो, बदर शकील, वक़ार सगीर, अयाज बुरोही, नवाज बुरोही, मिनाजुल हसन, रोशन, रिजवान पटेल, पवन कुमार, करीम बख्श, ज़ुबैर, आगा माशूक, जमाल शेख, नवाज बुरोही, फराज, इदरीस बंगश, चौधरी शाहिद, जुल्फ़िकार बजवार, लियाकत हयात, गुलाम नबी आफरीदी। इसमें आप एक चीज़ देखेंगे, लिस्ट के ऊपर कलीम मूसा पे से नाम कटा हुआ है। बासर एसएचओ है और अभी भी वो लगे हुए हैं, उनका नाम कटा हुआ है। उसके बाद नदीम सिद्दीकी, अदील अफजाल, फ़ारूक हाशमी और तनवीर मुराद, इनके नाम जो हैं वो यहाँ पर लिस्ट जारी की गई है एडिशनल आईजी कराची की जानिब से कि ये करप्शन में इन्वॉल्व हैं। और यहाँ तक कि हमारे ज़राए बताते हैं कि इनको शोकाज़ भी जारी किए जा चुके हैं। और बड़ी बात है, शोकाज़ ऐसे जारी किए कि 2013 में आप एसएचओ थे तो आप गुटखा मावा चलाते थे, 2014 में आपने ये करप्शन की, यानी आज से 9-10 साल पहले की कहानियाँ खुल रही हैं। फिर आपने 2015 में इस तरीके से जाली कोई काम किया तो उस पर शोकाज़ नोटिस। कमाल की बात है, माजी में भी ऐसा ही हुआ था। अमीर शेख ने एक लिस्ट निकाली थी, उसके बाद जो है एक टीम बनी सुल्तान ख्वाजा की सरबराही में, जो पैची रिकॉर्ड रखते थे वो सब क्लियर हो गए अदालत के हुक्म पे, जो अदालत के अंदर दी गई थी। उसमें सनाउल्लाह अब्बासी भी इन्वॉल्व थे और उसके बाद इन पैची रिकॉर्ड वालों को सबको क्लियर कर दिया गया था। और उसके बाद फिर मुश्ताक मेहर की पसंद नापसंद वाले 12 एसएचओज़ उनकी लिस्ट लगी, वो नहीं लगे रहे। और उसके बाद फिर मज़ीद इस तरीके से क्लियर होते रहे। जो मुश्ताक मेहर की लिस्ट थी वो बाद में कामरान फजल ने वो क्लियर कर दिए। और अब जो है ये नई लिस्ट आई है, फिर एक कहानी जो है वो सामने आई है। अब इसमें बहुत सारे अहम नाम हैं। अगर आप देखें, आप स्ट्रीट क्राइम का रोना रो रहे हैं, कोई स्ट्रीट क्राइम को रोकने के लिए तैयार नहीं है। एसएचओज़ टेंडर्स पे लगे हुए हैं, 10-10 लाख रुपए देकर लगे हुए हैं। मैं नाम नहीं लेना चाह रहा किसी का भी कि किसके ज़रिए कहाँ तक कैसे पहुँचे हैं। ये पूरा एक चेन है जो कि पैसे दिए गए और वहाँ तक पहुँचे हैं और वो एसएचओज़ लगे, लेकिन काम भी नहीं हो रहा। और आईजी सिंध का इजलास जो मैंने पिछले प्रोग्राम में भी आपको बताया था कि उसमें एडिशनल आईजी कराची ने इतराफ़ किया कि पुलिस काम नहीं कर रही। और इसके बाद हमारी इतलात ये हैं कि कराची के 60 के करीब एसएचओज़ जो हैं
اب ہٹائے جائیں گے، کچھ کو شفل کیا جائے گا، کچھ کو ہٹایا جائے گا، کیونکہ مفروروں پہ زور ہے اس وقت آئی جی سندھ کا کہ مفرور جو ہیں وہ پکڑیں، لیکن 50,000 مفرور کے اندر شاید میرے خیال سے 2% یا 3% ہی مفرور پکڑے گئے ہوں گے، باقی مفرور ابھی تک نہیں پکڑے گئے۔ ساؤتھ زون اس وقت اچھا چل رہا ہے کہ اس میں مفرور پکڑے گئے۔ بات کریں گے اب اسی لسٹ کی، جو لسٹ دی گئی ہے۔ اس لسٹ میں ایک نام ہے یاسین گجر کا۔ یاسین گجر نے جب منگو پیر میں پوسٹنگ تھی، اچھا اس کی پوسٹنگ کا دورانیہ جو ہے وہ 3 مہینے سے زیادہ کسی تھانے میں بھی نہیں رہا۔ جب منگو پیر میں اس کی پوسٹنگ تھی تو 23 پولیس مقابلے کیے، 23 ملزمان جو ہیں وہ اسپتال پہنچے، ڈکیت جو تھے۔ کلری میں 24، سرجانی میں 17، پریڈی میں 14، محمود آباد میں 14، یہ ان کا ریکارڈ ہے کہ اتنے انکاؤنٹرز کیے۔ 49 منشیات کے مقدمے سرجانی ٹاؤن میں جب وہ ایس ایچ او تھے تو انہوں نے کیے۔ ان کے پاس ریوارڈ بھی پڑے ہیں سابق آئی جی کے۔ اور سب سے بڑی بات ہے جو ابھی آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں کہ ایک سی سی ٹی وی فوٹیج چل رہی ہے، یہ ملزمان کسی گھر سے ریپ کر کے نکلے تھے اور ان کو بھی مقابلے کے اندر ہلاک کیا گیا۔ تو اس کے بعد ہمارے اطلاعات یہ ہیں کہ سابق آئی جی سندھ غلام نبی میمن تھے، جو انہوں نے جب یہ ایس ایچ او کلری تھے یاسین گجر، ان کو فون کیا اور ان کو کہا کہ میں نے شاباش دینے کے لیے فون کیا ہے کہ میرے بزنس کمیونٹی کے دوستوں نے یہ کہا کہ ہم کلری کے روڈ سے جب گزرتے تھے تو ہر ہفتے موبائل چھنتا تھا، لیکن 2 مہینے سے موبائل نہیں چھنا، تو اس کے لیے میں تمہیں شاباش دے رہا ہوں۔ اور بڑی بات ہے آئی جی سندھ کسی ایس ایچ او کو فون کریں تو حوصلے بھی بلند ہوتے ہیں۔ تو یہ یاسین گجر کا میں نے آپ کو پروفائل بتایا کہ یاسین گجر نے کیا کیا۔ اس کے بعد ہم آئے غلام نبی آفریدی کا نام بھی اس میں۔ غلام نبی آفریدی مسلسل عطاب کا شکار چل رہے ہیں، مشتاق مہر کے دور میں بھی عطاب کا شکار رہے، اب ایک بار پھر ان کا نام آ گیا۔ غلام نبی آفریدی کا گزشتہ روز بینک ڈکیتی ہوئی، 5 ملزمان بینک میں داخل ہوئے، نارتھ ناظم آباد کی نجی بینک میں لوٹ مار کر کے فرار ہو گئے، کوئی 87 لاکھ 88 لاکھ روپے لوٹ کے لے گئے، 5 ملزمان تھے۔ اور آج ایس ایس پی اور ڈی آئی جی پریس کانفرنس کر رہے ہیں کہ یہ ملزمان ہم نے 12 گھنٹوں میں گرفتار کر لیے۔ یہ غلام نبی آفریدی کی انفارمیشن پہ گرفتار کیے گئے، اور غلام نبی آفریدی کسی بھی جگہ رہے، بڑے بڑے کیسز غلام نبی آفریدی نے حل کیے۔ آج پوسٹنگ پہ نہیں ہے لیکن سینٹرل میں رہتے ہوئے بھی یہ بڑا کام کیا کہ یہ بینک ڈکیتی کو حل کیا انہوں نے، اس کا نام بھی اسی لسٹ میں ہے۔ اب بات کی جائے غلام حسین قرائی کی۔ غلام حسین قرائی 300 سے 350 پولیس مقابلے اس کے کریڈٹ کے اوپر ہیں کہ 350 مقابلے کیے، 350 مقابلوں کے اندر اس نے کئی ہلاک بھی کیے، زخمی بھی کیے۔ کے پی او کا مقابلہ سب کے سامنے ہے جس میں وہ اندر طارق دھاریجو کے ساتھ گھسے تھے، ان کی آنکھ پہ گولی بھی لگی، اس میں اصغر پٹھان بھی جو ڈی ایس پی تھے وہ بھی ان کے ساتھ تھے، جب اندر گھسے انہوں نے دو بدو لڑائی کی دہشت گردوں کے ساتھ اور آنکھ پہ گولی لگی غلام حسین قرائی کی۔ تو وہ غلام حسین قرائی جو ہے اس کا نام بھی اسی لسٹ کے اندر شامل ہے۔ اب جو نام اس کے اندر اور نام ہے، ادریس بنگش، غلام حسین قرائی، غلام نبی آفریدی، چودھری شاہد، منہاج الحسن، یاسین گجر، فیصل جعفری، رضوان پٹیل، لیاقت حیات، فروخ ہاشمی، عدیل افضال، یہ وہ ایسے چوز ہیں، آپ ماضی اٹھا کے دیکھ لیں، یہ جہاں جہاں لگے رہے، پولیس مقابلے ہوتے رہے، ملزمان اسپتال پہنچتے رہے، ان کے نام ڈال دیے۔ آپ بات کرتے ہیں اسٹریٹ کرائم کی، 70-72 ہزار سے زائد وارداتیں اس سال ہو گئی ہیں۔ اگر آپ نے ان وارداتوں کو روکنا ہے، ہماری تو تجویز ہی ہے، کرنا آپ نے وہی ہے جو آپ کے مشیر بتائیں گے، لیکن ہماری تجویز یہ ہے کہ یہ افسران ان کو تعینات کیا جائے، جن کے نام آپ ہمیشہ کبھی بلیک لسٹ میں دیتے ہیں، کبھی پیچی ریکارڈ میں دیتے ہیں، کبھی کس لسٹ میں دیتے ہیں۔ ان افسران کو آپ تعینات کریں اور ان کو مرضی کے تھانے دے دیں۔ یعنی یہ ایس ایچ اوز وہ ہیں، غلام نبی آفریدی اگر ایک تھانے میں لگ جاتا ہے تو 3 تھانے اطراف کے بھی کور کرتا ہے، یاسین گجر لگتا ہے 3 تھانے اپنے کور کرتا ہے جو اطراف کے، رضوان پٹیل ہو گیا، منہاج ہو گیا، فروخ ہاشمی ہو گیا، عدیل افضال ہو گیا، چودھری شاہد ہو گیا۔ یہ وہ افسران ہیں جو کہ اسٹریٹ کرائم روکنے میں دلچسپی رکھتے ہیں۔ دیکھیں پیسے ہر ایس ایچ او لیتا ہے، آپ کے لگائے ہوئے ایس ایچ اوز بھی پیسے لے رہے ہیں۔ کون سا تھانہ ایسا ہے کراچی کا ہم کہہ دیں کہ ایماندار ایس ایچ اوز لگے ہوئے ہیں، لیکن اگر آپ اسٹریٹ کرائم روکنے میں
سیریس ہیں اور دلچسپی رکھتے ہیں تو ان ایس ایچ اوز جن کا میں نے نام لیا ہے ان کی تعیناتی ناگزیر ہے، ان کو تعینات کیا جائے تو آپ کو اسٹریٹ کرائم کا رزلٹ سامنے آ جائے گا۔ مشیروں پہ نہ چلیں، مشیر ہمیشہ غلطی اطلاعات دیتے ہیں اور اس طریقے سے جو ہے شہری لٹتے رہیں گے۔ یہ 70,000 وارداتیں یا 72,000 وارداتیں وہ ہیں جو ریکارڈ کے اوپر ہیں، اگر آپ دیکھیں تو 1 لاکھ سے زائد وارداتیں ہو گئی ہوں گی۔ اس بات پر ایڈیشنل آئی جی کراچی صاحب کے لیے میں کہہ رہا ہوں کہ اس پر آپ کو غور کرنا ہوگا۔ اپنے ہوسٹ سمیر قریشی کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔ Z110 نیوز، خبر کی اصل خبر۔